नाजरीन आदाब। दहशतगर्दी की वजह से मुतासरा पाकिस्तानी आवाम की रोजमर्रा के अहवाल लेकर हम हाजिर खिदमत हैं तर्ज हयात के एक और शुमारे के साथ। कागज के फूल सर पर सजाकर चली हयात, निकली बरूने शहर तो बारिश ने आ लिया। बारिश से खूबसूरत शय कुछ भी नहीं, लेकिन इस बार की बारिश ने हजारों अफराद को बेघर कर दिया। अनगिनत घर जमी बोस हो गए, लाखों एकड़ जमीन जेरे आब आ गई। किसी के वहमो गुमान में भी न था कि उसने तिनका तिनका जमा करके कई दहाइयों में जो कुछ बनाया था वो यूं लम्हों में देखते ही देखते जमी बोस हो जाएगा। बारिश तो सरहद के दोनों तरफ हुई, तबाही तो दोनों तरफ आई, लेकिन जो हालात सरहद के उस पार के हैं उसे देखकर यही लगता है कि बेसहारा और मजबूर आवाम के माले मुफ्त पर किए गए महंगे प्रोपेगेंडे की कोख से जन्म लेने वाली गुड गवर्नेंस कराची समेत सिंध भर में गोते खा रही है। तूफानी बारिश आई और चली गई, लेकिन अपने पीछे बहुत सी अलमनाक और सबक आमोज दास्तानें छोड़ गई। कच्चे घरों में बसने वाले सैकड़ों गरीब इंसान कमजोर और कच्ची दीवारें गिरने से जान से चले गए। उनके बिस्तर और उनका सारा सामान बर्बाद हो गया। कई बेटियों का जहेज भी पानियों में बह गया। इस बेरहम बारिश ने लोगों को एक ऐसे एहसास जुर्म में मुब्तला कर दिया है जो उन्होंने किया भी नहीं है। लोग हुकूमत को कोस रहे हैं, इमदाद के मुंतजिर हैं। यहाँ पे लोगों के सारे घर जो हैं वो डूब गए हैं, बेचारे बहुत परेशान और जिल्लत के रुसवाई के सिवा इनको और कुछ नहीं मिला है। और हुकूमती नुमाइंदे जो हैं रात से लेके अभी तक हम इनको डीसी ऑफिस में हमने कॉलें की, हमने इनको वाटर बोर्ड वालों को की, सीएम हाउस को हमने शिकायतें भेजी, कोई इन लोगों का कोई इजाला नहीं किया जा रहा है। लोग अपने आप मदद के तहत आपके कैमरा के सामने आप सब कुछ देख रहे हो, वो बेचारे निकल के आगे आ रहे हैं। यहाँ पे अंदर घरें भी गिरी हैं, उनमें जानी नुकसान का भी खतरा है। और 2 बच्चे हमारे पड़ोसी हैं, बिल्कुल ये साथ के ही जमाली हैं, उनके गुम हैं वहाँ से, वो उनको भी हम ढूंढने में मसरूफ़ हैं। लेकिन हुकूमत यहाँ से हमें गायब नज़र आ रही है। क्या ये यहाँ के रहने वाले लोग इस हुकूमत मुल्क के शहरी नहीं हैं? उनके साथ ऐसा सलूक क्यों किया जा रहा है? मूसलाधार बारिश, उफान मारती नदियां और साहिलों की हदें तोड़कर हर तरफ बहता पानी। हदें जब भी टूटती हैं तो तबाही आती है, सैलाब आता है और बेशुमार जिंदगियां उसकी नजर हो जाती हैं। इस सैलाबी बारिश ने भी कुछ इसी तरह का हाल बना दिया है। बारिश के पानी ने जिस तरफ भी अपना रुख किया, सब कुछ अपने साथ बहा ले गया। गांव के गांव उसकी जद में आ गए। लोगों की नजरों के सामने उनका घर-बार, माल मवेशी और कारोबार देखते ही देखते पल भर में तबाह बर्बाद हो गया। घरों में पानी आ गया, गाड़ियां उल्टी पड़ी हुई हैं, फर्नीचर बह गए हैं, बर्तन बह रहे हैं, मवेशी बह गए। उसके अलावा जो दुकानों के अंदर पानी घुसा है, दुकानों में तबाही फैली है। उनके फ्रिज बाहर रखे हुए थे, डीप फ्रीजर बाहर रखे थे, वो बह गए। बहुत बुरा हाल हुआ। और रेस्क्यू तो नजर ही नहीं आई, अभी तक नहीं नजर आई, क्योंकि अभी उनको जाने का रास्ता ही नहीं मिल रहा आगे। पाकिस्तान में मानसून के दौरान जहां बारिश के बाइस नदी नालों में पानी की सतह बुलंद हुई है, वहीं पहाड़ी इलाकों में बादल फटने के वाकयात भी रूनुमा हुए हैं। हुक्काम के मुताबिक रवां साल मानसून की बारिशों के नतीजे में सैलाब समेत मुख्तलिफ तबाहकारियों के बाइस अब तक 200 के करीब अफराद हलाक, सैकड़ों जख्मी, जबकि 1,500 से ज्यादा मकानात तबाह हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ैली इदारे UNDP की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाले ममालिक में 7वें नंबर पर है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 1996 से 2015 तक सैलाब से 5 करोड़ अफराद मुतासिर हुए, जबकि पाकिस्तानी मईशत को 25 अरब
50 करोड़ रुपए का झटका लगा। जर्मनी के एक थिंक टैंक जर्मन वॉच के मुताबिक पाकिस्तान में हर साल 523 अफराद सैलाब के बाइस जान से हाथ धो बैठते हैं। इस तरह गुज़िश्ता 20 बरस में 10,462 अफराद सैलाब की नजर हो चुके हैं। पाकिस्तान में 2010 में भी शदीद सैलाब आया था, जिसमें तकरीबन 2 करोड़ अफराद मुतासिर हुए थे। काफ़ी घर जो है ना यहाँ बेघर हो गए हैं। लोग जो है रात 1 बजे से लेकर नकल मकानी करने शुरू हुए हैं। तो अभी मेरे ख्याल में यहाँ तकरीबन 3-3.5 हज़ार घर हैं, जिसमें से कोई 100 घर या 200 घर रहे होंगे। तो बाकी जितने भी सारे घर यहाँ पे शिफ्टिंग कर दिए, दूसरी जगह पे शिफ्ट कर दिया गया है। इस बारिश ने सबसे ज्यादा कराची की आवाम को मुतासिर किया है और लोगों की जिंदगियां एक जगह थम कर रह गई हैं। सैकड़ों मकानात मुनहदिम हो गए और हजारों लोग बेघर हो गए। कराची के अक्सर इलाकों में पानी पहुंचा हुआ था। ये वो पानी नहीं था जिसके लिए प्यासे लोग तरसते रहते हैं। ये बारिश का पानी था जिसमें सिंध का 40% इलाका डूब गया। सैकड़ों गांव पूरी तरह ज़ेरे आब आ गए। रास्ते और पुल तबाह हो गए। बिजली और मवासलात के वसाइल भी खत्म हो गए। लेकिन उसके बाद भी सूबाई और वफाकी हुकूमत उनकी मदद करने को तैयार नहीं। इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत पीने के पानी की हुसूलियाबी है। बुनियादी ढांचों की जल्द से जल्द बहाली है। जरूरत इस वक्त है दवाइयों की, बाज आबादकारी के बेहतरीन मंसूबे की। मगर सियासी पार्टियां इस सैलाब में भी बाजार तलाश रही हैं। वो जो बाजार के खिलाड़ी हैं, तेरा हर ख्वाब बेच डालेंगे। कल तो सूखे को बेच डाला था, अब सैलाब बेच डालेंगे। कल तलक ये सियासतदान सिंध के इलाके थरपारकर में ग़ज़ाई किल्लत और पानी की कमी की वजह से मर रहे लोगों पर सियासत कर रहे थे। आज पानी की बहुतायत से परेशान और मरने वाले लोगों पर सियासत शुरू हो चुकी है। उन्हें इससे क्या मतलब कि कश्ती किसी की पार हो या दरमियान रहे। उन्हें तो अपनी मौज की तुग़यानियों से काम है। उफ्तादा पड़ी है उन मजबूर बेकस किसानों और आम शहरियों पर जिनकी उम्र भर की पूंजी सैलाब की नजर हो गई। ना कोई सो सका है, ना खाने पीने का कोई इंतज़ाम है। जो हालात हैं घरों में 3 से 4 फीट पानी है। जो बेड है, पलंग है एक नॉर्मली, उससे भी पानी ऊपर बह रहा है। यानी यहाँ तक नौबत है। खाने पीने का तो आप तस्वर भी नहीं कर सकते हैं। ना इनका कोई पुरसान हाल है, ना कोई पूछने भी आया है। अब देखते हैं, रात होने वाली है, देखते हैं हमारे साथ क्या सलूक होता है। और हमारी गुजारिश है आला हुक्काम से कि बराए मेहरबानी इतना तो करें, जीने का हक दें हमें। अगर हम घर से निकलते हैं, सामान रोड पे रखते हैं, हमारी रोड और गलियों का ये हाल है, तो इस वक्त इस सूरत हाल में हम कहाँ जा सकते हैं? कोई हमारा पुरसान हाल भी नहीं है। वो कराची जो न जाने कब से हालात की सितम ज़रीफी का शिकार होकर लाशें बोने पर मजबूर था, आज सैलाब की तबाही के बाद तैरती हुई लाशें ढोने पर मजबूर है। इसमें हुक्काम के बेहिस्सी की बिलाश है, सियासत की तबाहकारी की बिलाश है, इंसान की खुद गर्जी का भी जनाजा है और मफाद परस्तों की हिर्स व हवस की अर्थी भी है। जैसी गंदी और जाली जमहूरियत, वैसी ही गंदी और जाली गुड गवर्नेंस, जिसकी असल औकात कागज के फूलों से बढ़कर कुछ भी नहीं, जो एक बारिश की मार भी नहीं सह सकते। कभी कम, कभी ज्यादा और कभी बहुत ज्यादा बारिशें हर साल आती हैं और अवाम के लिए तबाही व बर्बादी लेकर आती हैं। लेकिन मदीना जैसी रियासत बनाने की तरजीहात में इस बात की कोई गुंजाइश ही नहीं कि बारिशों से पैदा होने वाले बुहरान से निपटने के लिए मुस्तकिल बुनियादों पर कुछ किया जाए, क्योंकि ये उन हशरतुल अर्ज का मसला है जिन्हें अवाम के नाम से पुकारा जाता है। पाकिस्तान के बारा चिनार को एक बार फिर अमन दुश्मन अनासिर की चीरा दस्तियों का सामना है। पारा चिनार में पहले तो कानून शिकन कुव्वतों के हाथों इंसाफ के मनसब को ललकारा गया और फिर तूरा बाजार को खुदकुश धमाके का शिकार बना दिया गया, जिसमें कई अफराद हलाक और 2 दर्जन के करीब जख्मी हो गए। पारा चिनार आजकल अश्कबार है और हुकूमत सख्ते में है। होना भी चाहिए, क्योंकि उनकी पंचर पॉलिसियों की ही वजह से पाकिस्तान हालत मर्ग में है। इदारा जाती इनेतात उरूज को पहुंच चुका है और दहशतगर्दी में इजाफे के हवाले से
پورا پاکستان شفاقانہ اور بہیمانہ دہشت گردی کی درد انگیز تصویر پیش کر رہا ہے۔ آئے دن خود کش حملوں اور بم دھماکوں سے دہلتا پاکستان، ہر طرف بڑھتی بدامنی، لاقانونیت اور جڑ جما چکی بنیاد پرستی و انتہا پسندی نے پاکستان کو ایسے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا ہے جہاں سے پاکستان کا مستقبل مختلف بحرانوں کے دلدل میں دھنستا جا رہا ہے، لیکن کہیں سے کوئی امید کی کرن نظر نہیں آ رہی ہے۔ ہر طرف لاقانونیت اور دہشت گردی کی اس وبا نے پاکستان میں نہ صرف اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں اضافہ کیا ہے بلکہ طویل عرصے سے منصوبہ بند قتل عام کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ گزشتہ دنوں ایک بار پھر خیبر پختونخوا کی کرم ایجنسی کے علاقے پارا چنار میں دھماکہ کر دیا گیا، جس میں کئی افراد ہلاک اور 2 درجن کے قریب زخمی ہو گئے۔ بہت افسوسناک واقعہ ہوا پارا چنار میں توری مارکیٹ کے اندر بم بلاسٹ ہوا، جس میں ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 22 لوگ زخمی ہیں، کچھ ان میں سے کریٹیکل کنڈیشن میں ہیں، کچھ ریلیٹیولی سٹیبل ہیں۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق فارچونیٹلی کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ ہر عید سے پہلے، ہر ایونٹ سے پہلے اس طرح کا کوئی نہ کوئی افسوسناک واقعہ ہو جاتا ہے جس سے بہت سے گھروں میں صف ماتم بچ جاتی ہے، اور یہ فیلئر ہے ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا، ہمارے محافظوں کا، ہماری سیکیورٹی فورسز کا، جن کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے۔ پاکستان کے حالات دن بدن مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک حملے کی راکھ ابھی ٹھنڈی بھی نہیں ہوتی کہ دوسرے حملے کو انجام دے دیا جاتا ہے۔ آئے دن ہو رہے حملوں اور حکومت سے نا امید ہو چکے عوام نہ صرف خوف زدہ ہیں بلکہ ان حملوں کو اپنی تقدیر سمجھ بیٹھے ہیں۔ پاکستانی عوام کے مستقبل کی ڈوبتی کشتی کو کوئی کنارہ ملے گا بھی یا نہیں، اور اگر ملے گا بھی تو کب، یہ کہنا ابھی مشکل ہے، لیکن پاکستان کے ماضی اور موجودہ حالات کو دیکھ کر یہی لگتا ہے کہ پاکستانی عوام کا مستقبل بھنور میں پھنسا ہوا ہے، اور اس کے اصل ذمہ دار پاکستانی حکمراں ہی ہیں، چاہے وہ فوجی حکمراں رہے ہوں یا سیاسی۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی جانب سے گزشتہ دنوں ایک رپورٹ جاری کی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان کے حالات دن بدن بگڑتے ہی جا رہے ہیں۔ یہاں نہ تو اقلیتی فرقے سے تعلق رکھنے والے افراد محفوظ ہیں اور نہ ہی صحافی برادری۔ پاکستان ہر طبقے کے لوگوں کے لیے خطرناک بن چکا ہے۔ صوبائی اور وفاقی حکومتیں دہشت گردانہ حملوں کو روکنے میں پوری طرح ناکام ہو چکی ہیں۔ کمیشن نے یہ بھی کہا تھا کہ فرقہ وارانہ فسادات میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے اور پاکستان کا ہر طبقہ پاکستان میں آج غیر محفوظ ہے۔ جب تک ہمارے جو آئینی مطالبات ہیں جب تک وہ مانی نہیں جاتی تب تک یہاں پہ ہم پرامن طریقے سے سڑکوں پر بیٹھے رہیں گے۔ دہشت گردوں کے سامنے پاکستانی فوج اور حکومت کتنی بے بس ہیں، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ دہشت گرد جب چاہتے ہیں اور جہاں چاہتے ہیں بلا خوف و خطر دھماکے کرتے ہیں اور حکومت سے اپنی بات بھی منوا ہی لیتے ہیں، لیکن حکومت آج تک ان دہشت گردوں سے اپنی بات نہ منوا سکی۔ خود پاکستانی فوج ہر حملے کے بعد یہ قبول کرتی ہے کہ تحریک طالبان پاکستان پر نکیل کسنا ان کے بس میں نہیں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ اگر فوج ہی اس طرح اپنے ہتھیار ڈال دے گی تو پھر عوام کا کیا ہوگا؟ عوام کو تحفظ کون فراہم کرائے گا؟ یہ ایک سوال بن کر تمام پاکستانیوں کے سامنے کھڑا ہوا ہے۔ پاکستان میں جہاں ایک طرف مہنگائی، تنگ دستی اور غربت ہے تو وہیں دوسری طرف انتہا پسندی اور دہشت گردی ہے جو روزانہ نہ جانے کتنے ہی معصوم اور بے قصور لوگوں کی جانیں لے رہی ہے۔ لیکن اس کے علاوہ بھی پاکستانی عوام کو جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش ہے وہ ہے آلودگی کا۔ ویسے تو پاکستان میں گندگی اور آلودگی آپ کو ہر جگہ اور ہر مہینے دیکھنے کو ملے گی،
لیکن بقرعید کے دنوں میں جس طرح سے لوگ قربانی کے جانوروں کے ناپسندیدہ حصے گھروں کے سامنے ڈال دیتے ہیں، اس سے لوگوں کو مہینوں تک کسی بھی گلی یا محلے میں نکلنا دوبھر ہو جاتا ہے۔ ان آلودگیوں کی وجہ سے ڈینگو، ملیریا، ڈائریا اور وائرل فیور جیسی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، جس سے ہر سال تقریباً 12 لاکھ افراد موت کے منہ میں جا رہے ہیں، مگر کسی کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہی نہیں۔ کوڑے کرکٹ کا یہ ڈھیر، ہر طرف بہتا گندے نالیوں کا پانی، اس گندگی سے ہر طرف پھیلتے جراثیم اور مچھروں کی بہتات، تحد نظر گندگی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ پاکستان کی ابتر حالت کا اندازہ یہاں کے باشندگان کی حالت اور ان بستیوں کی تشویشناک صورتحال سے لگایا جا سکتا ہے، جہاں لوگ جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ یہ گندگی قربانی کے جانوروں کی ہے۔ قربانی کے جانور تو پیٹ میں چلے گئے، مگر جو جانوروں کے پیٹ میں تھا وہ سڑکوں پر بکھرا پڑا ہے۔ ہر طرف سڑے اور تعفن پھیلانے والی علائشوں سے مشتقل بدبو آ رہی ہے۔ پورا ماحول آلودہ ہو چکا ہے۔ لوگ قربانی کرنے کے بعد اوجھڑیوں اور دوسرے پھینکے جانے والے حصوں میں سے اپنی پسند کا مال نوچ کر لے جاتے ہیں اور باقی ماندہ کو وہیں پھیلا جاتے ہیں۔ پھر ان ٹکڑوں پر کتے اور بلیاں حملہ ور ہوتے ہیں، چاروں طرف بیکٹیریا پھیل جاتا ہے، پھر سڑنے کی بو چہار سو پھیل جاتی ہے۔ سڑی ہوئی یہ اوجھڑیاں مختلف خطرناک بیماریوں کی جراثیم کی آمازگاہ بن جاتی ہے۔ پھر یہ جراثیم ہوا میں اڑ کر انسانوں تک پہنچتے ہیں اور انہیں بیمار کر دیتے ہیں۔ میں کئی دفعہ KMC والوں کے پاس گیا ہوں، ویک میں میرا آج 8واں 10واں چکر ہے۔ وہ یہ وعدہ کرتے ہیں کہ جی آئیں گے اور آ کے اس کو اٹھائیں گے، اور ابھی تک میں باہر نکلا ہوں تو ابھی تک بھی کوئی لینے والا نہیں ہے۔ اور کچرے سے بیماریاں ہو رہی ہیں، سمجھیے یہ ان سے مکھیاں اندر جا رہی ہیں اور زیادہ بیماری ہی بیماری ہے۔ LIC بھی ڈالی گئی تھی، وہ میں نے دے کے 2000 روپے دے کے پرسوں آدمی سے مزدور سے خود اٹھوایا ہے، ساری گلی صاف کرائی ہے، لیکن اس کے بعد باوجود پھر یہ روڈ پہ پھینک رہے ہیں۔ حالانکہ صفائی ستھرائی اور نفاست کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدھا ایمان قرار دیا ہے، لیکن آج لوگ پاکی کا مطلب صرف اپنے بدن اور کپڑوں کی صفائی کو سمجھتے ہیں۔ ماحول کو پاک رکھنا ان کی سرشت میں نہیں، اسی لیے لوگ پورے جوش ایمانی کے ساتھ جانوروں کو گھر کے اندر یا گلی میں ذبح کرتے ہیں اور جانوروں کا فضلہ باہر سڑک پر ہی بہا دیتے ہیں۔ گلی میں دریا بہنے لگتا ہے۔ آج حالت یہ ہو گئی ہے کہ وہ دقیانوسی عبادتیں جو بزرگوں سے چلی آ رہی ہیں، اسے چوں کا توں کرنے کو تو عبادت سمجھتے ہیں، لیکن جن عبادتوں میں کامن سینس کا استعمال کرنا ضروری ہے ان کو ہرگز خاطر میں نہیں لاتے۔ اسی لیے لوگ قربانی کو تو اسلام کا اہم رکن سمجھتے ہیں، لیکن پاکی کو نہیں، کیونکہ انہیں نہ ماحولیت سے کوئی واسطہ ہے اور نہ ہی پڑوسیوں یا راستے چلنے والوں کے حقوق سے کوئی سروکار۔ ادھر فیصل آباد زرعی یونیورسٹی کی ایک رپورٹ میں یہ تشویش ظاہر کی گئی ہے کہ پاکستان میں پینے کے صاف پانی کی کمی اور آلودگی کی وجہ سے ہر سال لگ بھگ 12 لاکھ لوگ موت کے آغوش میں چلے جاتے ہیں۔ قربانی کے بعد لوگوں کو تکلیف و اذیت پہنچ رہی ہو کہ جس کی وجہ سے اتنی گندگی پھیل جائے، اتنی نجاست پھیل جائے کہ لوگوں کے لیے وہاں چلنا دوبر ہو جائے، تو یاد رکھیے کہ قربانی کرنے والا اللہ کی خوشنودی کی خاطر قربانی کرنے جا رہا تھا، اور قربانی کرنے کے بعد اس نے جو روڈ پہ غلاظت پھیلا دی ہے، خون پھیلا دیا ہے، بلکہ بسا اوقات کسی کے گھر کے آگے قربانی کر دی ہے اور گھر کے آگے ساری خون کی نجاست پھیلی ہوئی ہے اور اس کو کسی طرح سے اٹھایا نہیں گیا، صفائی نہیں کی گئی ہے، تو یاد رکھیے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص بھی گندگی اور غلاظت پھیلانے والا ہے یہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ جنت میں فقط صاف ستھرے لوگ، صفائی پسند لوگ داخل ہوں گے، گندے افراد جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔
ایک رپورٹ کے مطابق اس وقت پاکستان میں 80% افراد آلودہ پانی پی رہے ہیں۔ پانی کی آلودگی کا اندازہ کچھ اس طرح سے لگایا جا سکتا ہے کہ شہروں سے خارج ہونے والا آلودہ پانی کی صرف 8% مقدار کو ہی ٹریٹمنٹ کے عمل سے گزارا جاتا ہے۔ اسی لیے پاکستان میں آلودہ پانی سے ہونے والے امراض میں نمایاں اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ دنوں جنہ انسٹیٹیوٹ آف اسلام آباد نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ پاکستان میں پانی کی قلت دہشت گردی کے برابر ہے۔ پاکستان میں پانی سٹور کرنے کی بہت ہی کم سہولتیں موجود ہیں اور اس کا ذمہ دار حکومت کو ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ آلودہ پانی اموات اور دیگر کئی امراض کا سبب بھی بن رہا ہے، جن میں خاص کر ڈینگو، ملیریا، ڈائریا، ہیپیٹائٹس اور وائرل جیسی بیماریاں شامل ہیں۔ دہشت گردی، سیاسی تنازعات اور معاشی مسائل میں گھرے پاکستان کی تصویر کا ایک رخ اور بھی ہے، وہی رخ جس کی طرف انسانی ترقی کے تخمینے لگانے والے عالمی ماہرین اکثر توجہ دلانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، یعنی پاکستان کی بڑھتی ہوئی آبادی۔ اس وقت پاکستان کی آبادی 22 کروڑ 90 لاکھ ہے، جو پوری دنیا میں سب سے تیزی سے بڑھنے والی آبادیوں میں سے ایک ہے۔ اس وقت پاکستان میں ہر جوڑے کی آبادی سالانہ 3.6% بچوں کی شرح کے حساب سے بڑھ رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ 19.4 برسوں میں آبادی دگنی ہو جاتی ہے۔ ایسے میں اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب موجودہ آبادی کے لیے ہی پاکستانی انتظامیہ کے پاس وسائل کی کمی ہے تو پھر آگے پاکستانی عوام کا حشر کیا ہوگا؟ آج اسی پر دکھاتے ہیں ایک رپورٹ۔ دہشت گردی اور بنیاد پرستی سے متاثرہ پاکستان میں بڑھتی ہوئی آبادی بھی سنگین صورتحال اختیار کرتی جا رہی ہے۔ امریکی آبادی ریفرنس بیورو واشنگٹن کے ذریعے جاری کردہ 2020 ورلڈ پاپولیشن ڈیٹا شیٹ کا اندازہ ہے کہ آج دنیا کی کل آبادی 7 ارب 80 کروڑ ہے۔ عالمی آبادی کی رپورٹ کے مطابق جنوبی ایشیا کو دنیا اور خطے کے اندر تیزی سے بڑھنے والے خطوں میں شامل کیا گیا ہے۔ یہ افغانستان اور پاکستان کو تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی کے طور پر بتایا گیا ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق پاکستان کی مجموعی آبادی 22 کروڑ 90 لاکھ ہے اور اس میں ہر جوڑے کی سالانہ 3.6% بچوں کی شرح تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے، جہاں آبادی 19.4 برسوں میں دگنی ہو جاتی ہے۔ کورونا وائرس بحران کا حوالہ دیتے ہوئے رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ شہری علاقوں میں گنجان آبادی، گھر کا رقبہ اور آبادی میں اضافہ وبائی مرض کا شکار ہونے کا خطرہ بڑھا دیتا ہے۔ یہ ہمارا نمبر 1 ایشو ہے پاکستان کا، فیملی پلاننگ۔ وی آر اوور پاپولیٹڈ، وی آر نمبر 5th almost in the world population wise۔ ہم اپنے ریسورسز سے زیادہ پیدا ہو گئے ہیں اور ہمارے ریسورسز کم پڑے۔ آپ کا پروگرام ابھی میں دیکھ رہی تھی، یہ سب اوور پاپولیشن کا نتیجہ ہے۔ آبادی کے اس بے ہنگم پھیلاؤ کے بارے میں اقوام متحدہ کی جانب سے بھی گزشتہ دنوں ایک رپورٹ جاری کی گئی تھی، جس کے مطابق 2050 تک پاکستان کی آبادی دگنی ہو جائے گی۔ مائیکل کوگلمین واشنگٹن کے تھنک ٹینک وڈرو ولسن سینٹر سے وابستہ ہیں اور ان کا ماننا ہے کہ پاکستان کو اپنی تیزی سے بڑھتی آبادی اور اس سے منسلک مسائل کی سنگینی کا احساس کرنا ہوگا۔ پہلا بنیادی اور بظاہر آسان کام دکھائی دینے والا اصل مسئلہ بڑھتی ہوئی آبادی کے مسئلے کو ذہنی طور پر قبول کرنا اور یہ تسلیم کرنا ہے کہ پاکستان کو زیادہ آبادی کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے۔ اس پاپولیشن کو ہمارے ملک میں سیریسلی لیا ہی نہیں جاتا ہے۔ 1970 کی دہائی میں اور 1980 کے دہائی میں خاندانی منصوبہ بندی کی طرف کوئی توجہ نہیں دی گئی اور جس کی وجہ سے آبادی کافی بڑھنی شروع ہو گئی۔ پاکستان کے قیام کے بعد 1951 میں کی گئی پہلی مردم شماری کے مطابق، جسے پاکستانی مغربی پاکستان کہتے تھے، اس کی آبادی 3 کروڑ 30 لاکھ تھی
और मशरकी पाकिस्तान की आबादी 4 करोड़ 20 लाख थी। आबादी के एतबार से पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है। दुनिया की आबादी में पाकिस्तान का हिस्सा 2.65% है। आबादी में तेजी से इजाफे की वजह से माशी और माशरती तरक्की में रुकावटें बढ़ती जा रही हैं। गुर्बत में इजाफा, महंगाई, बेरोजगारी, तालीम और सेहत के मसाइल, ग़िज़ाई अजनास की किल्लत और सबसे बढ़कर तवानाई का बहरान जहां शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, वहीं आबादी में बेहंगम इजाफे ने चोरी, डकैती और कत्ल गारत में भी इजाफा कर दिया है। जराइम में इजाफे के साथ साथ दहशतगर्दी के वाक़यात में भी इजाफा हुआ है। तलाक की शरह बढ़ी है। ट्रैफिक बढ़ने के साथ साथ हादसात में भी इजाफा देखने को मिल रहा है। माहिरीन कहते हैं कि आबादी में इजाफे की वजह से किसी भी मुल्क के रकबे के साथ साथ कुदरती और माशी वसाइल पर बोझ बढ़ता है, जो मुल्की मईशत का पहिया चलाते हैं। पाकिस्तानी मईशत का ज्यादातर दारोमदार ज़िराअत के शोबे पर मुनहसिर है, लेकिन तेजी से बढ़ती आबादी ने काबिले काश्त जमीनों पर हाउसिंग सोसाइटियां बनाने का रुझान जहां आम किया, वहीं ज़रई अजनास की पैदावार आबादी की जरूरियात पूरी करने में नाकाफी है। आबादी में इजाफे की वजह से नौजवान तबका बेरोजगारी का शिकार होने के साथ साथ माशी तरक्की के सम्राट से भी महरूम हो रहा है। यही वजह है कि पाकिस्तान में बेरोजगारी की शरह बढ़ती जा रही है। इसके साथ ही हमें तर्ज हयात के शुमारे को यहीं ख़त्म करने की इजाज़त दीजिए। अगले हफ्ते तर्ज हयात में नए मौज़ूआत के साथ हम फिर हाजिर होंगे। आदाब। इस स्वतंत्रता दिवस पहली बार पूरे